رمضان کی ساتیں گزر رہی ہیں رمضان کی گھڑیاں گزر رہی ہیں اس کے لمحے لمحے کی قدر کریں خصوصاً ہم دیکھتے ہیں ماہ رمضان کی راتوں میں بڑا وقت ہم لوگوں کا لا یعنی گفتگو میں جاتا ہے گپ شپ میں جاتا ہے دوست و احباب کی مجلسوں میں جاتا ہے کھانے پینے میں جاتا ہے اس سے اجتناب کرنا چاہیے لمحے لمحے کی قدر کریں رمضان المبارک کی جو راتیں ہیں بڑی قیمت ہیں اور اس سے بڑی بات کیا ہے کہ رمضان میں نارے جہنم سے جو رہائی اور رہائی اور آزادی ملتی ہے وہ رات کی ساعتوں میں ملتی ہے رات کی گھڑیوں میں ملتی ہے پیارے نبی نے کہا وَلِلَّهِ عُتَقَاءُ مِنَ النَّارِ وَذَلِكَ فِي كُلِّ لَيْلَةِ کہ ماہ رمضان کی ہر رات ماہ رمضان کی ہر رات رب العزت نارے جہنم سے بے شمار گنہگاروں کو آزاد کرتا ہے ہم خوش نصیب ہوں گے کہ اگر ہم نے ماہ رمضان کے دن میں روزے رکھ کر اس کی راتوں کو بھی اگر عبادتوں سے معمور کیا ذکر سے معمور کیا تلاوت سے معمور کیا دعا و مناجات سے معمور کیا گریہ و زاری سے معمور کر دیا تو رب العزت کی رحمت اور اس کا کرم ہم پر بھی سایہ فگن ہوگا اور رب العزت ہم کو بھی ان بشارتوں میں شامل فرمائے گا جو بشارتیں اس نے اپنے روزے دار بندوں کو سنا رکھی ہیں